اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الف لام چینل کی طرف سے آج میں آپ دوستوں کو آب زمزم پیتے وقت جو دعا پڑھی جاتی ہے وہ سکھاؤں گا۔ آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ آب زمزم پیتے وقت کی دعا، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من کل داء۔ اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من کل داء۔ الہی عز و جل، میں تجھ سے علم نافع کا اور رزق کی کشادگی کا اور بیماری سے شفا یابی کا سوال کرتا ہوں۔ آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل الف لام سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو اس چینل کو سبسکرائب کرے۔ تب تک کے لیے اتنا ہی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔